बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यह है प्रोग्राम बाखबर। मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। गुज़श्ता रात से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला शुरू हुआ है। सबसे पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस गुज़श्ता रात आती है फैसल वोडा साहब की, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। फिर आज अहम दो शख्सियात जो हैं मिलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, जिनमें DGISI शामिल हैं और जिनमें DGISPR शामिल हैं। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। फिर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला शुरू होता है, जिनमें शाह महमूद कुरैशी हैं और दीगर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। और अब से कुछ देर पहले मावने खसूसी अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। नाज़रीन, जब हम इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को सुनते हैं तो बहुत सारे अहम इंकशाफात होते हैं। मुल्क की जो भी खबरें गर्म हैं उनके ऊपर बहुत सी अहम जो नकात हैं वो हमारे सामने आते हैं। वो हम अपने प्रोग्राम में अपने तज्ज़ियाकारों के साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन जो अहम चीज़ है वो ये है कि रिजीम चेंज के बाद जो पाकिस्तान को चीज़ें फेस करनी पड़ी हैं और जिनमें एक अहम जो सहाफ़ी हैं उनकी शहादत भी होती है, वो अहम नुक्ता है जो कि इन तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में जिसका जिक्र किया गया है। हमारा जो पहला सवाल है वो कुछ इस तरह से है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में साइफर और अरशद शरीफ के कत्ल से मुतालिक उठाए गए सवालात, इमरान खान की सियासत का भांडा फोड़ दिया। ये हमारे साथ जो हमारे एक्सपर्ट्स मौजूद हैं उनको पहले खुशामदीद कह देते हैं। हमें ज्वाइन किया है मुर्तज़ा सुलंगी साहब ने, शरीला हमार साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, खुशामदीद कहते हैं हम प्रोग्राम में आपको। ताहिर नईम मलिक साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं, जबकि लाहौर में हम सज्जाद अनवर साहब को खुशामदीद कह देते हैं। सुलंगी साहब, सबसे पहले हम आपकी जानिब जाएंगे, लेकिन आपसे सवाल जो है वो पुट ऑन करने से पहले हमने एक टाइमलाइन डेवलप की है, अपने नाजरीन तक वो पहुंचाएंगे। और ये मामला क्या है, ज़रा ये वीडियो देखिए नाजरीन, उसके बाद इसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं। मैंने उसको कहा कि तुम मुल्क से बाहर चले जाओ, पहले दफा नहीं माना, फिर मैंने उसको बताया कि मुझे इंफॉर्मेशन है किसी और मुल्क में अरशद शरीफ को टारगेट बनाने के लिए पाकिस्तान से किसी ने किसी को हायर किया है। लेकिन अरशद शरीफ मुल्क छोड़ने को तैयार नहीं था, आखिरी वक्त तक मुझे पता है। उसको डरा धमका के मजबूर किया कि तुम यहां तो ऐसा कुछ और हो जाएगा, तुम निकल जाओ। इस हवाले से मतवातर एक बयानिया बनाया जाता रहा कि अरशद शरीफ को बैरून मुल्क कत्ल कर दिया जाएगा। 10 अगस्त को अरशद शरीफ बाचा खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पेशावर से एमिरेट्स इंटरनेशनल की परवाज़ EK 637 के ज़रिए सुबह 6:10 पर दुबई के लिए रवाना हुआ। अरशद शरीफ को KP गवर्नमेंट ने इस दौरान मुकम्मल प्रोटोकॉल फराहम किया। चीफ मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट खैबर पख्तूनख्वा के स्टाफ ने ही तमाम काउंटर्स पर अरशद शरीफ की मुआवनत की और उन्हें फ़्लाइट तक पहुँचाया। किसने उन्हें मुसलसल ये बावर कराया कि वो पाकिस्तान वापस ना आए वरना उन्हें मार दिया जाएगा। अरशद शरीफ की वफ़ात से मुंसलिक किरदार वक़ार अहमद और खुर्रम अहमद कौन है? उनकी वफ़ात की खबर सबसे पहले किसने और किसको दी? इन तमाम हालात व वाक़यात में ARY के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सलमान इकबाल साहब का जिक्र बार बार आता है। लिहाजा उन्हें पाकिस्तान वापस लाया जाना चाहिए और शामिल तफ्तीश करना चाहिए। खुर्रम जो है, जिसका नाम पहले दिन से है कि वो साथ था, वो ARY का मुलाजम है। ये बात ना सिर्फ सामने आ चुकी है बल्कि कन्फर्म भी हो चुकी है, रिकन्फर्म भी हो चुकी है। वो जो फार्म हाउस है, 1-2 दिनों में जो है वो आपको वेरीफाइड रिपोर्ट मिल जाएगी कि वो किसका है। वकार नामी जो शख्स है उसके मतलब भी जब आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि वो कौन था। ये सारी चीज़ें जो हैं, इसके ताने बाने जो हैं वो सारे दो जो है वो अशखास की तरफ जो है वो जाते हैं। एक का नाम इमरान खान है और एक का नाम सलमान इकबाल है। तो नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी है। सुलंगी साहब, आपकी जानिब बढ़ते हैं। और अरशद शरीफ शहीद चुके हैं, मेरे सीनियर थे, उनके साथ काम किया, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत सबसे पहले प्रोग्राम के आगाज़ में, क्योंकि जब से उनकी शहादत हुई है ये हमारा आज पहला जो प्रोग्राम है वो हम कंडक्ट कर रहे हैं। दूसरा, उनकी फैमिली के साथ इज़हार यकजहती भी और अफसोस भी। सुलंगी साहब, आप किन अल्फाज में उनको याद करेंगे? और दूसरा, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने और जनरल नदीम अंजुम साहब ने, दो चीज़ें अहम हैं। एक अरशद शरीफ साहब की शहादत और दूसरा साइफर का मामला, और दोनों के ताने बाने इमरान खान साहब से मिलाए हैं उन्होंने।
دیکھیں جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ جب سے ارشد شریف کی وفات کی خبر آئی ہے اس وقت سے پی ٹی آئی اور ان کے جو لیڈرز ہیں وہ مسلسل اور ان کے حامی مسلسل فوج اسٹیبلشمنٹ آئی ایس آئی ان پر الزام تراشی کر رہے ہیں، ان کے سرکردہ افراد کے نام لے کے ان کے خلاف غلیظ کمپین چلا رہے ہیں بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی تفتیش کے۔ لیکن جو حقائق آج پریس کانفرنس میں سامنے آئے ہیں وہ خاصے آنکھیں کھولنے کے لائق ہیں، اس لیے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی تو آپ نے خود کچھ کلپس بھی چلائے کہ عمران خان شیرین مزاری کئی دفعہ یہ کہہ چکی ہیں کہ ان کے لیے ہیڈ منی تھی، لیکن جس سوال کا جواب نہیں مل رہا وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان میں جن لوگوں پر یہ الزام لگاتے ہیں وہ ان کو روکنا چاہتے تو وہ روک سکتے تھے، آج کے پریس کانفرنس میں بھی کہا گیا۔ تو یہ سارا جو بیانیہ ہے وہ پی ٹی آئی نے پیدا کیا، پی ٹی آئی کی ایک حکومت نے ان کو اس ملک سے باہر نکلوایا اور کسی نے ان کو روکنے کی کوشش نہیں کی۔ جہاں تک ایف آئی آرز کیسز وغیرہ کی بات ہے وہ اور بھی بہت سارے صحافیوں اور لوگوں کے خلاف ماضی میں بھی ہوئے ہیں، لیکن اس طرح کی صورتحال نہیں آئی۔ اب جو مزید جو تفصیلات آئی ہیں کہ کن حالات میں وہ گئے اور کن لوگوں کے وہ پاس تھے، کینیا کے پولیس کی رپورٹ اور جو اے آر وائی کے جو مالک ہیں ان کا جو کردار ہے، پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، چیف منسٹر خیبر پختونخوا ان کا اسٹاف، یہ سارے حقائق سامنے آنے چاہیے۔ اور آج تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی اس کی حمایت کی کہ اگر کوئی بین الاقوامی لیول کی تفتیش ہوتی ہے، اقوام متحدہ کرے، کوئی اور کریڈیبل ساکھ والے ادارے کریں تو یہ بہتر ہوگا۔ اور اسی وجہ سے کیونکہ یہ مسلسل الزام لگا رہے تھے آئی ایس آئی پہ، اسی وجہ سے انہوں نے جو ابتدائی جو تفتیشی ٹیم ہے اس میں سے انہوں نے اپنا نام نکال دیا ہے۔ تو یہ حقائق لوگوں کے سامنے آنا چاہیے، قطع نظر اس کے کہ ارشد شریف مرحوم کی جو صحافت تھی وہ کس طرح کی تھی، آخری جو مہینے تھے اپریل سے لے کر خاص طور پر مارچ اپریل کے بعد، اس پہ اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ ایک انسان تھے، ان کو اپنی بات کرنے کا حق تھا، اظہار رائے کی بھی اور صحافت کی بھی آزادی ہے۔ تو جس طریقے سے ان کا بے ایمانہ قتل ہوا ہے اس کی بھی تفتیش ہونی چاہیے۔ اور آج کسی صحافی نے پوچھا کہ اس سے پہلے بھی کچھ ہوا ہے تو انہوں نے یہی کہا کہ جی بھی ہر چیز کی تفتیش ہونی چاہیے، لیکن یہ کیونکہ کیس ہمارے سامنے ہے تو اب جو باتیں سامنے آئی ہیں اس حوالے سے اور سائفر کے حوالے سے بھی جو تفصیلات آج بتائیں اور کس طرح سے بند کمروں کے اندر یہ آرمی چیف کو ایک تاحیات یا ایک غیر معینہ مدت کے لیے توسیع دینے کی بات کرتے تھے، باہر آ کر میر جعفر اور میر صادق کہتے، تو ان کی ساری منافقت کا پول جو ہے وہ کھل گیا ہے۔ اب کیا پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ اس پر یقین کریں گے نہیں کریں گے میں کہہ نہیں سکتا، لیکن عوام کے لیے یہ حقائق جاننا ضروری تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہوا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی نے کھل کر ہر سوال کا جواب دیا۔ ٹھیک ہے سولنگے صاحب، چونکہ آپ نے ذکر کیا یہ بند کمروں والا، ڈی آئی ایس آئی جو ندیم انجم صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ غیر آئینی اور غیر جو جمہوری مطالبات ہیں وہ ہم سے کیے جاتے تھے، یہ انہوں نے کیا کہا ہے، کن الفاظ کا استعمال کیا ہے؟ ناظرین یہ ویڈیو دیکھیے گا۔ میں یہ ضرور پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا دل مطمئن ہے کہ آپ کا سپہ سالار غدار ہے، میر جعفر ہے، تو ماضی قریب میں اتنی تعریفوں کے پل کیوں باندھتے تھے آپ؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا سپہ سالار غدار ہے، میر جعفر ہے، تو اس کی مدت ملازمت میں اتنی توسیع کیوں دے رہے ہیں؟ عجیب بات ہے، آپ سمجھتے ہیں سپہ سالار غدار ہے لیکن آپ انہیں کہہ رہے ہیں کہ پوری زندگی کے لیے اگر آپ نے اس ملازمت میں رہنا ہے تو رہیں۔ اور اگر وہ واقعی آپ کی نظر میں غدار ہے، آپ کی سوچ میں غدار ہے، تو پھر آج بھی ان سے پس پردہ کیوں ملتے ہیں؟ یہ نہ کریں کہ آپ رات کی خاموشی میں بند دروازوں کے پیچھے ہمیں ملیں، اپنی آئینی غیر آئینی خواہشات کا اظہار کریں، وہ بھی آپ کا حق ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ دن کی روشنی میں اسی بندے کو آپ غدار کہیں۔ آپ کی قول و فعل میں، فکر و تدبر میں
इतना खुला, इतना बड़ा तजाद ठीक नहीं। ठीक है, शरीर साहिबा आपकी जानिब जाते हैं। नदीम अंजुम साहब ने कहा था कि जो साल के शुरू के महीने थे उनमें मुहिम चलाई गई थी और वो मेरी ज़ात के खिलाफ थी, तब मैं सामने नहीं आया हूँ। अब मैं सामने आया हूँ, ये मेरी ज़ात के खिलाफ कोई मुहिम नहीं है बल्कि पाकिस्तान की बात है, इसलिए आज मैं खुलकर सामने आया हूँ और बात कर रहा हूँ। उन्होंने बड़ी ये बात की है, आप अपना तजिया कैसे देंगी? देखिए मदीहा, डीजी आईएसआई का आज आना, प्रेस ब्रीफिंग करना पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर एक बहुत बड़ी बात है और उसकी वजह यही है कि जो एक बयानिया बनाया गया पीटीआई की तरफ से, उनको आखिर कहीं ना कहीं आके अवाम के सामने अपने हकायक तो रखने थे, क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, जो नौजवान नस्ल की जहनों में एक जहर जो था उसको भरा जा रहा था, तो कहीं ना कहीं तो आपने आके उसका तोड़ करना है। देखिए जो पीटीआई का जो बयानिया था साइफर के ऊपर या अरशद शरीफ के जो मौत हुई है इसके ऊपर जो उनका बयानिया है, उस सारे से आज भांडा तो साइफर का तो पहले ही खुल गया हुआ था, लेकिन जो ताबूत था साइफर का आज उसमें कील ठोक दिया गया है आके। हम तो उस वक्त भी कहते थे कि ये जो साजिशी बयानिया घड़ा गया है ये सिर्फ और सिर्फ अपनी नाअहली को छुपाने के लिए है कि जब आपको आईनी तरीके से इक़्तिदार से निकाला गया तो आपके पास अवाम पे जाने के लिए कुछ भी नहीं था, तो आप वहां पे जाके क्या करते, क्योंकि आप अपनी जो कारकर्दगी थी उसकी वजह से अनपॉपुलर हो रहे थे, तो आपने ये एक बयानिया बनाया। देखिए और वो बयानिया पॉपुलर होने की वजह सिर्फ ये थी कि जो इकोनॉमी के साथ आप खिलवाड़ करके गए थे, मौजूदा हुकूमत को आगे जब सख्त मुश्किल माशी फैसले लेने पड़े तो वो उनके गले पड़े, जिसकी वजह से इमरान का वो झूठा वाला बयानिया था चलता गया। लेकिन ऑडियो लीक्स के बाद भी ये सब कुछ हमारे सामने खुल के सामने आ गया। देखिए आज पीटीआई आई है, उसने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तजादात नजर आ रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि जी हम बंद कमरों में मिल रहे थे लेकिन हम आईनी जो था एक डिमांड कर, कोई गैर आईनी बात ही नहीं कर रहे थे, हम तो उनको कहते हैं इलेक्शन करवाएं। आर्मी चीफ से आके ये बात कहना कि आप इलेक्शन करवाएं, कौन सी आईनी डिमांड है, किस आइन के अंदर ये बात लिखी हुई है, फिर किस आइन के अंदर ये बात लिखी हुई है कि आपको जो है वो कहे कि आप गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए तोसी दे दे, मुझे वज़ीर आज़म रहने दे, यानी कि आपका मतमे नजर सिर्फ यही है कि मैं इस मुल्क का ताहयात वज़ीर आज़म बन जाऊं, आपको मैं ताहयात जो है वो आर्मी चीफ बनाता, आप इदारे तो क्या करने की बात कर रहे हैं, यानी कि आप एक तो पार्लियामेंट का और हमारा एग्जीक्यूटिव का जो इदारा था उसको तबाह करना चाह रहे थे, आप साथ ही आर्मी का इदारा तबाह करना चाह रहे थे। तो मेरा ख्याल में ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, अगर हम इसको देखें तो बहुत से डॉट्स जो है वो जाके उस मामले को भी हल करने की कोशिश करेंगे जो अरशद शरीफ साहब की कत्ल के साथ मुंसलिक हैं, और बहुत ज्यादा जरूरत है कि इसकी तहकीकात हो। देखिए अरशद शरीफ साहब की सहाफत के साथ मुझे भी इख्तिलाफात थे, हमारे वो इख्तिलाफात की जिंदगी में उनके साथ रहे हैं, उनकी जिंदगी के ऊपर हमने उनके साथ इख्तिलाफात करते रहे थे, और लेकिन वो एक इंसान थे, उनकी जिस तरह से उनका कत्ल हुआ है ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए था और उसकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए, हर चीज सामने लानी चाहिए। अगर पाकिस्तान से कोई बंदा इन्वॉल्व है तो उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, बाहर में किसी को अगर अरेंज किया गया तो उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। इस मामले को ऐसे नहीं छोड़ा जा सकता कि आप सिर्फ ये सिर्फ इमरान आए और वो सियासत कर ले इसके लिए ऊपर। और आप ये देखेंगे वो इंतजार किस चीज का कर रहे थे। आप अगर कह रहे हैं कि मैं अरशद शरीफ की बहुत शनीरा साहिबा, इसमें गैर मुल्की साजिश के बाद जो है वो सफर तय किया गया है, मुल्की साजिश का रिजीम चेंज में गैर मुल्की साजिश थी और अरशद शरीफ को शहीद करने में मुल्की साजिश, जो मुल्क में बैठ के साजिश की गई है, ये इमरान खान साहब का कहना है। देखिए इमरान साहब ने इसलिए कहना है ना कि आप उसमें ये बैनुल-अक़वामी साजिश तो डाल नहीं सकते, क्योंकि अरशद शरीफ पाकिस्तान का सिटीजन था और वो पाकिस्तान के अंदर सहाफत कर रहे थे, वो बैनुल-अक़वामी सहाफी तो नहीं थे कि उनके लिए कोई गैर मुल्की जो है वो आके साजिश करेंगे। अपने लिए तो जाहिर है उनको वो ये कह नहीं सकते थे कि जी मेरे साथ जो इत्तेहादी थे, जिनको मैनेज किया जाता था, जिनको मेरे लिए आके जो मेरे लिए वोट डालते थे, अब वो इत्तेहादी मेरे से निकल गए हैं तो मैं उसका इल्जाम दोबारा से उनके ऊपर डाल दूं जो कह रहे हैं कि हम सियासी हो गए। तो इसीलिए वजह से उन्होंने अमेरिका, क्योंकि हमारे यहाँ पे खोखले नारे, आजादी के नारे बिकते बहुत हैं, इस वजह से उन्होंने गैर मुल्की डाल दिया। अरशद शरीफ पाकिस्तानी थे, वो उसमें डाल नहीं सकते तो उन्होंने मुल्की इदारों को उसमें इन्वॉल्व करने की कोशिश की है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ताहिर साहब, फैसल वॉडर साहब ने गुज़िश्ता रात एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और फिर उन्हें अपने पीटीआई के ग्रुप्स, व्हाट्सएप ग्रुप से भी निकाल दिया गया, तो उन्होंने तो कोई डायरेक्ट बात नहीं की अपने चेयरमैन के खिलाफ, लेकिन फिर उनके साथ ऐसा सलूक क्यों किया गया और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस इतनी अहम क्यों लगी? एक तो ये देखें कि पार्टी के अंदर मुख्तलिफ राय होती हैं और ये वही इमरान खान साहब और उनकी पार्टी है जो एतजाज़ एहसन की राय को तनकीद का निशाना बनाती है।
تو پھر یہ داد دیں آپ کے پیپلز پارٹی میں، نون لیگ میں متضاد رائے رکھنے والوں کو بھی برداشت کیا جاتا ہے۔ اب پارٹی کے اندر اوپینین ہے کہ کیا لانگ مارچ کا جو راستہ ہے یہ درست راستہ ہے یا ہم الیکشن کا انتظار کریں، اس کے اوپر اوپینین کا ڈیفرنس جو اس کو اس حد تک آپ ٹالریٹ کریں۔ جن خدشات کا انہوں نے اظہار کیا ہے کل پریس کانفرنس میں، اگر یہاں خون خرابہ ہوتا ہے، اکانومی پہ نیگیٹو امپیکٹ ہوتا ہے، لاشیں گرتی ہیں اور صحافت کی لاش کے اوپر سیاست تعمیر کی جاتی ہے، اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ اداروں کے اوپر چڑھ دوڑا جاتا ہے۔ تو فیصل واڈا صاحب کا جب دوہری شہریت والا کیس تھا جس میں انہوں نے غلط بیانی کی، تو اس وقت تو عمران خان صاحب خاموش رہے، کوئی انہوں نے پوزیشن ہی نہیں لی۔ اس کے علاوہ جب وہ ایک ٹاک شو میں وہ بوٹ کو اوپر لے آئے اپنے ساتھ، اس وقت بھی شوکاز ایشو نہیں کیا۔ لیکن کل جب انہوں نے اپنی رائے کا، جمہوری رائے کا اظہار کیا، تو سارے نشتر دنیا جان کی ان میں خرابیاں وہ سامنے آ گئی۔ تو یہی وہ رویہ ہے سیاسی جماعتوں کا کہ ان کے اندر بھی آمریت ہے کہ اندر ڈیبیٹ ہونی چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں، اب برٹن کی مثال ہمارے سامنے، کئی پرائم منسٹر چینج ہوئے، اندر ڈیبیٹ وہاں ہے بھرپور کہ معیشت کو کیا رخ اختیار کرنا چاہیے، اور پھر اس کے لیے موقع دیا جاتا ہے۔ آج عمران خان صاحب کو بھی یہی چاہیے کہ وہ پارٹی کے فورم میں مختلف ان کو ان کا اجلاس بلا کے پوچھیں کہ کیا یہ واحد راستہ ہے یا دوسرا راستہ ہے، اس کے بعد آپ ڈیسیژن لیں۔ تو فیصل واڈا صاحب نے جن خدشات کا اظہار کیا ہے اور جو چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں، اگر وہ ان کے اندر کچھ آنے والے دنوں میں وہ کریڈیبل ایویڈنس بھی ہوتی ہے، تو ان حالات کا کون ذمہ دار ہوگا؟ اس کے اوپر ان کو انٹراسپیکشن کرنی چاہیے، نہ کہ ان کو شوکاز دینا چاہیے۔ جہاں تک یہ بات یہ کہ میں بھی بہت مذمت کرتا ہوں ارشد شریف کے قتل کی، اور بڑا افسوس ناک واقعہ ہے، لیکن مجھے انتہائی مایوسی ہوئی عمران خان صاحب نے جو کہا۔ وہ ایک پارٹی کے سربراہ ہیں، اور لوگ ان کو اگر ایسے حالات ہیں کہ میڈیا سے ریلیٹڈ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ہماری زندگی کو خطرہ ہے، تو انہوں نے یہ بات ریکارڈ پہ کیوں نہیں لائی؟ وہ سپریم کورٹ میں بھی پیش ہو سکتے تھے، وہ عالمی جو اور ملکی تنظیمیں انسانی حقوق کی ان کو بھی بتا سکتے تھے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے سیاست کر رہے ہیں ایک صحافی کے قتل پر؟ کے پی کے اور پنجاب گورنمنٹ ان کے پاس ہے، وہ ارشد شریف کو سیکیورٹی بھی مہیا کر رہے تھے۔ تو لیڈر کا کام تحفظ دینا ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ اگر ان کے سامنے آیا کہ صحافت میں کچھ لوگوں کو ایسے خطرہ ہے، تو اس کو کہہ رہے ہیں ملک چھوڑ دو، صحافت چھوڑ دو۔ یہ بھئی آپ اچھا، آپ کے پاس ایک جواب ہے۔ صاحب، یہ رانا ثناءاللہ صاحب نے بھی جس شو میں گزشتہ رات اور آج شرکت کی ہے، انہوں نے یہی کہا ہے کہ کے پی کے آپ کے پاس تھا، آپ کے پاس پنجاب تھا، کسی بھی صوبے کے ہاؤس میں انیکسی میں ان کو جگہ دے سکتے تھے، بنی گالا میں ٹھہرا سکتے تھے انہیں۔ تو بات یہ کہ جو لیڈر ہوتے ہیں ان کو، جب آج سے حامد میر صاحب پہ حملہ ہوا تو سندھ گورنمنٹ میں سولنگی صاحب کو علم میں ہوگا کہ ان کو تحفظ فراہم کیا، اور آصف علی زرداری صاحب نے اپنے ذاتی گارڈ بھی انہیں مہیا کیے۔ اسی طرح جب متی اللہ جان پہ، عمر چیمہ پہ اور ابصار عالم صاحب پہ ہوا، تو سیاستدانوں نے، اسد طور پہ حملہ ہوا، ان کو یکجہتی کا اظہار کیا، ان کے ساتھ گئے، ہر طرح کی قانونی اور دوسرے جو تحفظ کی چیزیں اور حالانکہ پوزیشن تھی وہ بھی کیا۔ تو آپ کو بحیثیت پارٹی سب، ایک تو یہ بات ریکارڈ پہ لانی چاہیے کہ مجھے، جب ایک صحافی آپ کو کہہ رہا ہے میری زندگی کو خطرہ ہے، تو پھر یہ دو لوگوں کے درمیان معاملہ نہیں ہے۔ پھر آپ جو تحفظ دینے والے ادارے ہیں، اس ملک کی عدلیہ ہے، حکومت ہے، آپ کا کام ہے کہ سیاسی اختلاف کے باوجود آپ وزیر اطلاعات سے رابطہ کرتے کہ میرے پاس یہ آیا، یہ کامن کنسرن ہے۔ آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کے پی کے کا ساتھ ہوگا، پروٹوکول آفیسر، تو آپ باہر پتلی گلی نکل جائیں۔ وہاں یہاں آپ تحفظ نہیں دے سکے، تو باہر ایک تیسرے ملک میں انہیں کون تحفظ دے گا؟ تو یہ سارے پہلوؤں کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ صحافت اس نے، ارشد شریف نے چھوڑ دی تو باقی لوگ بھی چھوڑ دیں۔ اس لیے یہ سارے جو لوپ ہولز ہیں سارے میں، ان کو جوڈیشل کمیشن کو پروب کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ڈاٹس ہیں جنہیں جوڑنا ہوگا۔ سجاد صاحب، آپ کی جانب چلتے ہیں۔ آج جو پریس کانفرنس ہوئی ہے ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی، اس میں ایک اور اہم نقطہ جو ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا ہے کہ سپہ سالار اپنے جو مدت ملازمت کے آخری 6 سے 7 ماہ ہیں، وہ بہت آرام سے ان کے پاس آپشن تھی، گزار سکتے تھے، لیکن ان کو کیا ضرورت تھی کہ وہ یہ تمام کیوس جو ہے وہ لے کر پھر ملازمت چھوڑتے۔ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے، جو بھی ہوا رجیم چینج سے لے کر اب تک، ارشد شریف کے قتل تک؟
دیکھیں سب سے پہلے تو ارشد شریف صاحب کا جو مرڈر ہوا ہے وہ بہت افسوسناک واقعہ ہے، اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اور پاکستان میں جو ورکنگ جرنلسٹ کے لیے جس طرح کا خطرہ ہے ملک کے اندر، اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، ہمارے سیکیورٹی اداروں کو بھی، ہماری حکومت کو بھی، اور جو بھی اس حوالے سے متعلقہ ادارے ہیں ان کو، ہمارے جو عدالتی نظام ہے اس کو بھی متحرک ہونے کی ضرورت ہے۔ لیکن یہ جو قتل ہے یہ ایک ایسا واقعہ ہے جس کی پروفیشنل سطح پہ تحقیقات کے بعد ہی کسی نتیجے پہ پہنچا جا سکتا ہے کہ اس کے محرکات کیا تھے۔ اس کو سیاسی طور پر استعمال کرنا بالکل اسی طرح کی بات ہے جیسے عمران خان صاحب نے پہلے سائفر کو، جو کہ ایک تھارو پروفیشنل معاملہ تھا، دو ملکوں کے درمیان معاملات خراب بھی ہو جاتے ہیں، اس کو ڈپلومیٹیکلی ہی ایڈریس کیا جاتا ہے، لیکن وہ خط لے کر ڈی گراؤنڈ میں آ گئے تھے اور انہوں نے اس کو سیاسی طور پہ اس کا فائدہ اٹھایا۔ اسی طرح یہ ایک مرڈر کا واقعہ ہوا ہے تو اس کو بھی عمران خان جو ہیں وہ اپنی سیاست کے لیے میدان میں لے آئے۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جس طرح کی انہوں نے الزام تراشی کی ہے اور جس طرح سے انہوں نے ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی ہے اور اداروں پہ براہ راست ٹارگٹ کلنگ کا الزام لگا دیا ہے، تو آج ہماری ہسٹری میں پہلا موقع ہے کہ ڈی جی آئی جو ہیں وہ ان کو خود بیٹھ کے بات بھی کرنی پڑی اور سوالات کا جواب بھی دینا پڑا۔ لیکن اس سارے آج کے اس واقعے میں میرے لیے جو خوشائند بات یہ ہے جو نکلتی ہے کہ جو ہماری ملٹری لیڈرشپ ہے اور خاص طور پہ ڈی جی آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر، اور انہوں نے جیسے ملٹری کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کے بہاف پہ جو بات کی ہے کہ وہ آئندہ جو بھی ماضی میں غلطیاں ہوئیں وہ تو ہو گئیں، لیکن آئندہ جو آئین اور قانون کے تحت ایک رول ہے ہمارے ملک میں ملٹری کا، وہ وہی ادا کریں گے اور کسی طرح کسی بھی سیاسی جماعت کے خلاف نہ استعمال ہوں گے، نہ کسی سیاسی جماعت کو کاندھا دیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے اور اس کا ہم خواب دیکھتے آئے ہیں کہ کاش کوئی ایسا وقت آئے اس ملک میں جب ایک فیئر پلے سب کو ملے اور اس کے مطابق جس کو بھی عوام چنے وہ اس ملک کا حکمران بنے۔ تو یہ ایک بہت بڑی تاریخی ایک میں سمجھتا ہوں آج کا دن ہے اس حوالے سے۔ اب یہ سیاسی جماعتوں پہ منحصر ہے کہ وہ اس اپرچونٹی کو کیسے اپنا اویل کرتے ہیں۔ جو عمران خان صاحب ہیں ان کا تو یہ رویہ رہا ہے پچھلے 4-5 سال کی جو سیاست ہے ان کی 7-8 سال کی، ان کو جس طرح سے بنایا گیا تھا لیڈر اور جس طریقے سے ان کو وزارت عظمیٰ میں بٹھایا گیا، اور پھر جب وہ نکلے تو انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ اداروں نے میرا ساتھ نہیں دیا، تو بیسیکلی وہ تو ان بیساکھیوں کے ساتھ ہی اپنا فیوچر دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے ایک جنرل کو کہا کہ میں آپ کو آرمی چیف بنا دوں گا تاکہ اگلے 10 سال سیکیور کرنا چاہ رہے تھے، جب وہ بات نہیں بنی تو پھر یہ جو آج کی پریس کانفرنس میں ریویل ہوئی ہے بات کہ انہوں نے باجوہ صاحب سے کہا کہ آپ کو تاحیات میں آرمی چیف بنانے کے لیے تیار ہوں، لیکن آپ یہ عدم اعتماد کو روکیں۔ تو بیسیکلی وہ اپنی سیاست کو بچانے کے لیے ہر چیز کو داؤ پر لگا رہے ہیں، خواہ ارشد شریف مرحوم کی شہادت ہو، خواہ وہ پاکستان کے خارجہ امور ہوں، خواہ پاکستان کی معیشت ہو۔ آج کی پریس کانفرنس میں 2 چیزیں اور جنرل نوید صاحب نے کی ہیں جو کہ بہت اہم ہیں۔ پہلی بات انہوں نے کی کہ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہماری معیشت کی خرابی ہے، اور یہ انہوں نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ڈی سٹیبلائزیشن، یہ دونوں چیزوں کو چلتے ہوئے ملک کو عمران خان نے آ کے معاشی طور پہ برباد کیا، اور آج وہ جو ان اینڈنگ سٹرگل ہے عمران خان کی جس کا کوئی اختتام ہمیں نظر نہیں آ رہا، اس کے نتیجے میں جو ڈی سٹیبلائزیشن ہو رہی ہے اس نے ملک کو بہت نقصان پہنچایا۔ اب اس کے سامنے کیسے باندھنا ہے، جو لفظ سیاسی طور پہ استعمال کیا گیا تھا آج وہ عسکری طور پہ بھی استعمال کیا گیا کہ فتنہ ہے، یہ جو فنومنا ہے پی ٹی آئی کا، اس کو سوشل میڈیا سے لے کر، اس کو ان کے جلسوں سے لے کر، ان کے لانگ مارچ، ہر جگہ پہ یہ فتنہ نظر آتا ہے۔ اور جیسے آج ووڈا صاحب نے رات پریس کانفرنس میں کہا کہ
खून रेजी भी हो सकती है, इस ब्लड शेड भी हो सकता है इस लॉन्ग मार्च में। तो इन लाशों के ऊपर जो सियासत करने का नया एक सामने आया है एक सिलसिला पीटीआई की तरफ से, ये बहुत अफसोसनाक है। और आज मुझे दुख हुआ जिस तरीके से असद उमर साहब ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने उनको डिफेंड करने की कोशिश की, इमरान खान साहब को अदारों के खिलाफ जो उनका नैरेटिव है, ये समझे हुए सुलझे हुए लोग हैं, इनको चाहिए कि अपने लीडर को समझाएं, इस मुल्क को इन बहरानों से बाहर निकालें, उसमें मदद दें। और मेरा ख्याल है कि आने वाला वक्त जो है वो अगरचे इसमें कशीदगी भी है, लेकिन मुझे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी नज़र आती हैं कि इंशाल्लाह अगर इस मुल्क में सियासी क़यादत, पार्लियामेंट और हमारे इंसाफ के अदारे और हमारी एस्टेब्लिशमेंट अगर वो मिल के काम करेंगे तो हम एक बेहतर डेमोक्रेटिक और एक अच्छी गवर्नेंस की एनवायरनमेंट में आगे जा सकते हैं। ठीक है सज्जाद साहब। नाज़रीन, हमने अपना जो पहला टॉपिक है वो तमाम एनालिस्ट से पूछा कि वो आज की इस डेवलपमेंट के बारे में क्या राय रखते हैं, तो आपने सुना कि वो मामलात ख़बरें चल रही हैं उसके ऊपर अपनी क्या राय रखते हैं। हम आगे बढ़ते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी और कश्मीरियों से प्यार करने वाले, इजहार यकजहती करने वाले आज का दिन यानी कि 27 अक्टूबर का दिन यौम सियाह के तौर पर मनाते हैं। यानी कि 27 अक्टूबर 1947 को जब भारत ने अपनी फ़ौजें कश्मीर में उतारी और भारतीय फौजियों ने वहां बर्बरियत का जुल्म का सिलसिला शुरू किया, जो कि 75 साल गुजरने के बावजूद आज भी जारी है। तो आज हमने फिर से कश्मीरियों की आवाज़ बननी है। सोलंकी साहब, आपकी जानिब चलेंगे। हमारा जो सवाल है वो नाज़रीन कुछ इस तरह से है। तनाज़ा कश्मीर के 75 साल, अक़वाम आलम कश्मीरियों की दादरसी में नाकाम क्यों? सोलंकी साहब, 75 साल हैं, पाकिस्तान आवाज़ बना है और बनता रहेगा। आज के दिन आप कश्मीरियों की आवाज़ कैसे बनेंगे? देखें जी, ये एक ऐसा मसला है जो कि तकसीम के बाद, पाकिस्तान बनने के बाद ये हमें वर्षे में मिला है। और आपको और जो लोग प्रोफेसर साहब को तो ज़्यादा अच्छी तरह से पता होगा तारीख का, कि जो महाराजा थे कश्मीर के, उन्होंने उनके नाम से ये कहा गया कि जी उन्होंने भारत के साथ इल्हाक के दस्तावेज पर दस्तखत किए। लेकिन जो फैक्ट्स हैं, जो हकीकत है वो ये है कि भारतीय अफवाज पहले ही श्रीनगर में जो है वो पहुंच चुकी थी। तो वो किसके हुक्म पर गई थी, इस हवाले से बहुत कुछ मवाद मौजूद है। लेकिन जो बुनियादी बात है वो ये है कि जब ये झगड़ा शुरू हुआ तो, और एक तरह से पहली पाकिस्तान और भारत जंग भी थी इस मामले पर, तो भारत गया था अक़वाम मुत्तहिदा में। उस वक्त वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, वो गए थे और उन्होंने कहा कि इसको बंद कराएं। और उन्होंने तस्लीम किया था कि ये हक़ खुद इरादियत जो है, इस्तिस्वाब राय, उसके ज़रिए से ये तय होगा कि जो कश्मीर के लोग हैं वो भारत के साथ जाना चाहते हैं या पाकिस्तान के साथ। आज तक उस पर अमल नहीं हुआ। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादें हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के ऑब्जर्वर्स आज भी कंट्रोल लाइन पर मौजूद हैं हमारी तरफ, भारत ने उनको निकाल दिया। लेकिन सिर्फ यही नहीं हुआ, बल्कि ये हुआ कि भारत ने अपने आइन को पामाल कर दिया। भारत के अपने आइन के अंदर जो आर्टिकल 370 और 35A था, जिसके अंदर उनके पास एक महदूद खुद मुख्तारी थी, उसको भी उन्होंने ख़त्म कर दिया। और अब वो ताकत के ज़ोर पर 8-10 लाख फौज जो है उनके ज़ोर पर उस पर ज़बरदस्ती कब्जा करके बैठे हैं। और वहाँ पर इन्होंने जब ये किया, मोदी ने 35A और 370 को ख़त्म, तो उस वक्त बड़े बड़े नारे उन्होंने वादे किए कि जी यहाँ पर तरक्की आ रही है और लोकल गवर्नमेंट मजबूत हुई। लेकिन तमाम आलमी इदारे जो हैं, एमनेस्टी इंटरनेशनल हो, ह्यूमन राइट्स वॉच हो, अक़वाम मुत्तहिदा की जो इंसानी हुकूक के जो इदारे हैं, वो सब कहते हैं कि वहाँ पर इंसानी हुकूक की जो पामाली है वो बढ़ी है इसके बाद। अब ये जो सवाल है कि दुनिया क्यों नहीं साथ दे रही, तो दुनिया के जो ममालिक हैं वो आला अखलाकी उसूलों और जो आदर्श हैं उन पर फैसले नहीं करते, वो अपने मफादात पे करते हैं। इसी वजह से आप ये देख रहे हैं कि हमारे बहुत सारे जो मुसलमान मुल्क हैं, मासिवाए चंद एक के, वो भी इस मसले पर भारत पर दबाव नहीं डालते।
ان کے کئی بلینز آف ڈالرز کے ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہیں اور وہ اپنے معاشی اور اسٹریٹجک مفادات کو ترجیح دیتے ہیں کسی انسانی اور عالمی اصول کو ماننے کے لیے وہ پاکستان کا اور کشمیروں کا ساتھ نہیں لیتے. ٹھیک ہے شریعہ صاحبہ، کتنی ظلم ہے، ستم ظریفی ہے کہ انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی موجود ہیں لیکن انسانی حقوق کی پامالی بھی ہو رہی ہے. کشمیری جرنلسٹ جس نے پلٹزر پرائز جو جیتا ہے لیکن اسے تقریب کے لیے جانے نہیں دیا گیا، حالانکہ ان کے پاس ویزا بھی تھا، پاسپورٹ بھی تھا. تو اس قسم کی بنیادی انسانی حقوق کی پامالی وہاں پر ہو رہی ہے اور کوئی اسے روک بھی نہیں رہا ہے. دیکھیں دنیا جو ہوتی ہے نا وہ صرف اپنے مفادات کے ساتھ چلتی ہے، جیسے مرتضیٰ سولنگی صاحب نے کہا، اور دنیا کی جو بے حسی ہے وہ کشمیر کے اوپر بہت زیادہ ہے. کشمیر دیکھ لیں، فلسطین دیکھ لیں، ظاہر ہے ان کے مفادات انڈیا کے ساتھ جڑے ہوئے. انڈیا میں اکانومی مضبوط ہے، اسی طرح اسرائیل کی جو ہے کے ساتھ ان کے مفادات جڑے ہوئے، تو فلسطین کے لیے کوئی بات نہیں کرتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اقوام متحدہ کی قرارداد موجود ہے کہ اس کشمیریوں کو ان کا حق دیا جائے کہ وہ استصواب رائے کے ذریعے فیصلہ کریں کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ رہنے، انڈیا کے ساتھ رہنے، یا انہوں نے اپنی آزاد حیثیت برقرار کرنی. آج تک اس قرارداد کے اوپر عمل نہیں ہو سکا. جو ہمارا شملہ ایگریمنٹ تھا کہ مذاکرات کے ذریعے بائی لیٹرل ہمارا یہ مسئلہ ہے، مذاکرات کے ذریعے اس کو حل کریں، ہمیشہ جو انڈیا ہے وہ مذاکرات سے بھاگتا ہے. اور انڈیا کے اندر جو اب حکومت ہے مودی سرکار کی، اس کا تو نعرہ ہی یہی تھا کہ ہم نے کشمیر کو اپنا حصہ بنا لینا ہے. جس وقت عمران صاحب جو تھے وہ گئے تھے امریکہ اور وہاں پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پیشکش کی تھی، ثالثی کی تھی، اس کے بعد انڈیا کے اندر جو ان کا میڈیا تو صرف بہت زیادہ پروپیگنڈا کرنا شروع کیا، تو ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر آیا مودی سرکار پہ. تو انہوں نے یک طرفہ کارروائی کرتے ہوئے جو آرٹیکل 370 اور 35A جو تھا اس کو ختم کر دیا، اور اس کے بعد اتنی فوج لے جا کے کشمیر کو محصور کر کے رکھ لیا. دیکھیں جو ہمارا عالمی میڈیا وہ تو اس ظلم کے اوپر آواز اٹھاتا ہے، لیکن دنیا میں کہیں اس کے بارے میں آواز نہیں اٹھائی جا رہی. اور خود انڈیا کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو مودی سرکار نے اس آرٹیکل کو ختم کرنے کے بعد بڑا اس کا پرچار کیا اور الیکشن بھی اس کی بنیاد پہ لڑے، لیکن وہ ہر جگہ پہ الیکشن ہارے، سوائے بہار میں کچھ سیٹیں جیتنے کے. پنجاب میں تو بہت بری طرح سے وہ ہار گئے تھے. تو خود بھی اس انتہا پسندی کا فائدہ نہیں ہوا ہے، لیکن چونکہ انہوں نے وہاں پہ فوج بٹھا دی ہوئی ہے، وہاں پہ ظلم و بربریت کا وہ بازار انہوں نے گرم کیا ہوا ہے، وہاں کی اکانومی کو اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، جس کا دعویٰ ان کا یہ تھا کہ اب اکانومی وہاں پہ گرو کرے گی. ان کا دعویٰ یہ تھا کہ جو کشمیری جو ہے وہ اب انڈین شہری بن جائیں گے تو ان کو اس سے فائدہ ہوگا. نہیں، بلکہ انہوں نے کشمیر کے اندر کشمیریوں کو اقلیت بنانے کی پوری کوشش کرتی تھی. دوسرا ہماری اپنی فورن پالیسیز کی بھی کمزوریاں، جو پچھلی حکومت تھی انہوں نے کیا کیا تھا جب یہ یک طرفہ کارروائی تھی، 5 منٹ پہلے آدھا گھنٹے کی خاموشی، پھر 5 منٹ کی خاموشی. اب جو حکومت آئی ہے وہ فارن محاذ کے اوپر جو ہے وہ نبرد آزماں ہے. اور جس طرح ہم نے دیکھا تھا کہ جب وہ جرمنی گئے تھے تو بلاول بھٹو صاحب جو تھے جرمنی کی وزیر خارجہ نے ہمارے سٹانس کی، ہمارے موقف کی تائید کی تھی، اور کشمیر کے اوپر ان کا ایک سخت موقف آیا تھا جس پہ انڈیا کے اندر بڑا واویلا بھی مچا تھا. تو شاید عوامی جو دنیا ہے اب وہ ریلائز کرے. اور دیکھیں ہم اپنے طرف بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر ہم فیٹف کی گرے لسٹ کے اندر تھے، جیسے کہ اب تو نکل آئے ہیں وہاں سے، IMF کے پاس ہم بار بار جا رہے ہیں، اکانومی ہماری اتنی خراب ہے، دنیا ہمیں سیریس کیوں لے گی؟ پھر جب ہم کسی اور کی جنگ اپنے ملک میں لڑ رہے تھے اور ہمارے پہ دبے لگ رہے ہوں گے ٹیررزم ایکسپورٹ کرنے کی، تو دنیا میں سیریس نہیں لگی. ہمیں اپنے اندر پہلے اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہوگا، اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہوگا، پھر ہم جا کے کشمیریوں کا جو مقدمہ صحیح طرح سے لڑ سکیں گے اور دنیا ہماری بات سنے گی اور کشمیریوں کا ایک دن ان کا حق ملے گا. ٹھیک ہے طاہر صاحب، کسی کو اگر آپ نے کسی کا استحصال کرنا ہے تو اس کا معاشی قتل کر دیا جائے. کشمیریوں کے ساتھ یہی ہو رہا ہے کہ معاشی قتل ان کا کیا جاتا ہے اور اقوام عالم جو ہے وہ دادرسی بھی نہیں کرتا ہے. کشمیریوں کی آپ کے لحاظ میں یا آپ کی اوپینین میں اس کی وجہ، بنیادی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، ایک تو کشمیر کا جو جغرافیائی میل و وقوع ہے، جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے، وہ انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں. ہمیں یہ لکسمبرگ ٹائپ ایک ملک نظر آتا ہے یورپ میں، اور وہاں کی اکانومی ڈائیورسیفائیڈ نہیں ہے. ٹورزم سے تعلق ہے اس کا، اکانومی کا، ہینڈی کرافٹ سے ہے. تو جب وہاں ایمرجنسی نافذ کی جائے گی، ہیومن رائٹس وائلیشن ہوں گے، ڈیجیٹل رائٹ سسپینڈ ہوں گے، کرفیو کی صورتحال ہوگی، تو یہ ساری چیزیں جو ان کی اکنامک لائف لائن ہے اس کو وہ اسٹرینگولیٹ کر لیں گے. اور اب وہاں ڈیموگرافک چینجز بھی آ رہی ہیں. لیکن اس سے قطع نظر میں یہ کہوں گا کہ آج ایک سوال، آج یونیورسٹی میں ہم نے مشال ملک جو اہلیہ ہیں یاسین ملک کی، ان کی اسٹوڈنٹ کے ساتھ انٹریکشن میں بلایا ہوا تھا، تو انہوں نے ایک سوال کیا جو میں
सुबह से उस पर सोच रहा हूँ। कह रही कि पूरा इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर एक प्रिजन है, और वो अपने खावन से भी जब आखिरी दफ़ा मिलने गई हैं और जो उनसे आ रही हैं तफसीलात, तो वहाँ एक जेन्युइन स्ट्रगल है। और यासीन मलिक की, सैयद अली गिलानी की जो स्ट्रगल है वो तो तारीख़ में सुनहरे हरूफ में लिखी जाएगी। और कितने कंपोजर के साथ जब 2-3 दफ़ा उनको उम्र कैद सुनाई गई, सजाए मौत की सज़ा दी गई, तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी अदालत में इंडियन जज के रूबरू उन्होंने कहा कि मैं अपनी आज़ादी की भीख मांगने नहीं आया, मैं कश्मीर के अवाम की आज़ादी चाहता हूँ। लेकिन उन्होंने दुख का इज़हार किया मशाल मलिक ने कि पाकिस्तान में जो पोलराइजेशन है, पाकिस्तान में जो हम एक दूसरे को चोर डाकू कह रहे हैं, और हम पाकिस्तान में जो कॉमन हमारा कॉज नहीं है, हम कश्मीर के मसले में भी जो इकट्ठे नहीं हैं पाकिस्तान की अक्रॉस द बोर्ड सियासी जमातें, इसका सबसे ज़्यादा दुख यासीन मलिक को है। इससे नहीं कि मैं वहाँ जेल में ये काट रहा हूँ, कैद तन्हाई और रिगरस इम्प्रिजनमेंट काट रहा हूँ। तो ये है कि बड़ा मकसद सामने होते हुए भी नहीं। अब हम सीख क्या सकते हैं? देखिए, चाइना की पीपल्स कांग्रेस हो रही है, उसमें कह रहे हैं ताइवान का उनका इशू नहीं है, और असूली मौक़िफ़ से 1 इंच पीछे नहीं हटे। जो इलाकाई तनाज़ात थे, लेकिन उन्होंने अपनी मईशत को स्ट्रॉन्ग किया, उन्होंने अपनी इकॉनमी के साथ साथ मिलिट्री और रियासत को मजबूत किया। आज हमारी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री नहीं, जिस मुल्क की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री नहीं होती, फिल्म नहीं होता, उसकी कोई आवाज़ नहीं होती। आज हमारी मईशत मजबूत मईशत नहीं, इसलिए हम ये बेहिसी का रोना रोते हैं आलमी बरादरी के डबल स्टैंडर्ड की। आज हमारी रियासत मजबूत नहीं, मुल्क के अंदर हमारे डिस्टेबलाइजेशन है, जो आज DGISPR ने और आला अस्करी हुकाम ने भी इसका इज़हार किया, सामने नज़र आ रहा है। तो मजबूत पाकिस्तान जो एक दुरुस्त सिम पे होगा और जिसमें सियासी अदम इस्तेकाम नहीं होगा, मजबूत मईशत और एक एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, कल्चरल डिप्लोमेसी के ज़रिए हम कश्मीर का मुकदमा लड़ सकते हैं। और इसके लिए अगर ये रुकावटें हम दूर नहीं करते तो हम कश्मीर के दुनिया में कमज़ोर वकील होंगे। सही बात है, ठीक है। सज्जाद साहब, आगे बढ़ते हैं। अभी जिस तरह से ताहिर साहब ने कहा है कि एक यासीन मलिक भी हैं जो कि अपनी ज़ात को बहुत ही पीछे रखते हैं। वो कहते हैं कि मुझे अपनी आज़ादी चाहिए होती, और यकीनन अगर उनको अपनी आज़ादी चाहिए होती तो आज वो बहुत ही बड़े मनसब पे होते, लेकिन अभी भी वो जेल में है क्योंकि वो कश्मीर की आज़ादी चाहते हैं। तो ऐसी भी शख्सियात हैं दुनिया में। आप क्या कहेंगे कि अक़वाम आलम में कश्मीरियों की दादरसी ना होने की वजह क्या है? जैसा आपने कहा कि ये 75 साल पुराना तनाज़ा है, तो अक़वाम आलम की जितने भी नोटेबल कंट्रीज़ हैं उनको बार बार पाकिस्तान ने भी ब्रीफ़ किया, इंडिया ने भी ब्रीफ़ किया, उनकी अपनी जो ख़ारजा अफेयर्स के जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उन्होंने भी उन लोगों को बहुत बताया कि ये मामला क्या है। ये वेल हाईलाइट हुआ है हर जगह पे और सब कुछ सारे जानते हैं, लेकिन मामला वही है जिसकी तरफ शनीला ने इशारा किया या ताहिर मलिक साहब ने, कि आपके मुल्क की जो मईशत होती है या जो उसकी एक ताकत होती है, जो स्ट्रेंथ होती है, उसके ज़रिए ही आप अपना इंटरनेशनल लेवल पे अपने मुकदमात को लड़ सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। हम खुदा अनफॉर्चुनेटली हर अहद में अगर आप 70s के बाद से ही देख लें तो पाकिस्तान एक टर्मोइल में, किसी न किसी टर्मोइल में हर वक्त रहता है। हर वक्त कोई ना कोई डिस्टेबलाइजेशन रहती है। हर वक्त हम कभी IMF के पास जा रहे होते हैं, कभी हम दूसरे मुल्कों के पास जा रहे होते हैं अपनी मईशत को संभाला देने के लिए। तो सबसे पहले तो हमें अपने पाँव पे खड़ा होने की ज़रूरत है। पाकिस्तान की जो ताकत है, जैसा कहा गया कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के साथ साथ जितनी बड़ा पोटेंशियल इस मुल्क में टूरिज्म इंडस्ट्री का है, जो इंडिया से बचा हुआ कश्मीर है और जो हमारे शुमाली इलाका जात है, चतराल से लेकर खंजराब तक और खंजराब से लेकर स्कर्दू तक, ये इतनी बड़ी हमारे पास एक लैंडस्केप है जिसकी दुनिया में बेशुमार मांग है। हम डॉलर्स में पैसा कमा सकते हैं, सिर्फ एनेबल एनवायरनमेंट की ज़रूरत है इस मुल्क में। हम अपने मुल्क में जो हमारे पास सहरा है, हमारे पास हर तरह की डाइवर्सिटी है, उसको एक ताकत में बदलने की ज़रूरत है। हम अनफॉर्चुनेटली अब तक उस ताकत को
ایکسپلور نہیں کر سکے، اس میں آگے نہیں بڑھ سکے، جب تک ہم اپنے یہاں پہ ایک اٹریکشن نہیں بناتے دنیا کے لیے، اور ایک ایسا ملک جو کہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہے اور وقار اور ڈگنیٹی کے ساتھ کھڑا ہے، تبھی ہماری بات انٹرنیشنل فورمز پہ زیادہ سیریسلی سنی جائے گی۔ اگرچہ کچھ بریک تھرو ہوئے ہیں دنیا میں، چیئرمین بلاول نے بھی اور اس سے پہلے کی حکومتوں نے بھی اپنے اپنے طور پہ کوشش کی ہے، لیکن بھارت نے مودی کے زمانے میں خاص طور پہ جتنا استبداد شروع کیا ہے وہاں پہ کشمیر میں، اس کی مثال نہیں ملتی۔ یاسین ملک کے ساتھ تو بے شمار زیادتیاں ہوئی ہیں، اس کی بیٹی یہاں پہ گرو اپ ہو رہی ہے، اب وہ 10-11 سال کی ہو چکی ہے، لیکن وہ اپنے والد سے نہیں ملی۔ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ اس کو اپنے والد سے ملنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ وہ جب بھی ہمیں ملی ہے تو وہ اس کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، مشال کا بھی یہی کیفیت ہے۔ تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ یہ جو بھارت میں انسانی حقوق کو تو بالکل، وہ کہتے ہیں ہم دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہیں، لیکن خود بالی ووڈ نے جو فلم بنائی ہے حیدر، اگر آپ وہی دیکھ لیں تو اس سے اندازہ ہوگا کہ اس ریاست میں، یعنی جیلم کے بارے میں گلزار نے لکھا ہے نا کہ وہ خون بہہ رہا ہے، اس میں دریا میں پانی نہیں بہہ رہا، تو وہ بیسیکلی تو پوری وادی جو ہے وہ اس وقت انڈر سیج ہے۔ 8 سے 10 لاکھ آرمی ہے وہاں پہ، لوگوں کے کوئی رائٹس نہیں ہے وہاں پہ جو ایجوکیشن کے انسٹیٹیوشن ہوں یا گورننس کے، وہ سارے ایک طرح سے وہاں پہ ایک تعطل کا شکار ہے، وہاں پہ زندگیاں نفسیاتی بیماریوں کا شکار ہے۔ خاص طور پہ میں مظفر آباد گیا تو وہاں کچھ لوگ جو کشمیری ادھر سے آئے تھے، ان لوگوں سے ملا تو وہ نفسیاتی کئی بیماریوں کا شکار ہیں، جو وار فوبیا، وہاں پہ جس طریقے سے انٹیلیجنس کا اور آرمی کا جبر ہے، اس نے لوگوں کے ذہنوں کی ساخت کو تبدیل کر دیا۔ تو یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہے۔ ہم اس پہ نوحہ خوانی تو کرتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں طاقت سے اپنے ملک میں ایک یہ جو ڈی سٹیبلائزیشن ہے اس کو روکنا پڑے گا، سارے فتنوں کو روکنا پڑے گا، کچھ طاقت حاصل کرنی پڑے گی، اور اسلامی دنیا کو بھی ہمیں جھنجھوڑنا پڑے گا، اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی، تبھی ہم کشمیر پاکستان کا حصہ بنے۔ یہ تو ہمارا ایک آئیڈیل خواب ہے، لیکن کشمیریوں کے رائٹس تو ان کو واپس ملنے چاہیے۔ وہ حالات بھی اب انڈیا کے آکوپائیڈ کشمیر میں وہ نہیں ہے جو آج سے 10 سال پہلے تھے، بہت برا حال ہے ان کا، اور ہم یہاں پہ بیٹھ کے ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ہم گفتگو کریں۔ ٹھیک ہے، اور گفتگو کرنا ہی بہت بڑی بات ہے، اس کو ہم ہمیشہ زندہ رکھیں گے اس ایشو کو، اور کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ رہیں گے۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہمارے ایکسپرٹس نے، ہمارے تجزیہ کاروں نے کشمیر کے ایشو کے اوپر اور آج کے دن کے اوپر کشمیریوں سے یکجہتی کے اظہار کے لیے کون سے الفاظ جو ہیں ان کا چناؤ کیا ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ کشمیریوں کو ان کی آزادی ضرور ملے، کیونکہ ایک چڑیا پنجرے میں، سونے کے پنجرے میں رہ سکتی ہے، لیکن اس کے اندر رہتے ہوئے اپنی جو آزادی اس کو انجوائے بالکل بھی نہیں کر سکتی۔ وہ درخت پہ رہنا چاہتی ہے، وہ فضاؤں میں اڑنا چاہتی ہے، وہ آزاد رہنا چاہتی ہے، وہ دماغی جتنی بھی بیماریاں ہیں ان سے آزاد رہنا چاہتی ہے۔ تو ہم اسی کی کوشش کریں گے اور ہمیشہ کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔